बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। हमारे चैनल सीरतुन्नबी में आप सबका वेलकम करते हैं। हमारे प्यारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़िंदगी के वाक़यात पैदाइश से लेकर वफ़ात तक हम आप सबको वाकिफ़ करवाएंगे। हमारे प्यारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीरतुन्नबी का घरों में पढ़ना और सुनना हमारे घरों में बरकतें राहतें आएंगे। इंशाअल्लाह हमारे घरों से परेशानियाँ और मुसीबतें दूर होगी। आप सबसे गुजारिश है कि हमारे चैनल सीरतुन्नबी को सपोर्ट कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को उम्मत मुस्लिमा तक पहुँचाइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। चलिए हम अब सब के सामने हमारे प्यारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वाक़यात बयान करते हैं। जब कुरैश का जुल्म व सितम हद से बढ़ गया तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा को इजाज़त दी कि जो कोई हिजरत करना चाहते हैं वो खुदा की इस ज़मीन में अपने लिए कहीं पनाह ढूंढ ले। मुमकिन है इस तरह हिजरत करने वाले मुसलमानों को सुकून व आराम मिल सके और मुशरिक इन्हें जो तकलीफ़ पहुंचा रहे हैं इससे इन्हें नजात मिल जाए। सहाबा रज़ियल्लाहु ताला ने आपसे पूछा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम कहाँ जाएं? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको मशवरा दिया कि वे वो मुल्क हबशा को चले जाएं। आपने हबशा जाने का मशवरा इसलिए दिया कि वहाँ का बादशाह अगरचे ईसाई था मगर इंसाफ को पसंद करता था। अपने मुल्क में किसी पर जुल्म नहीं होने देता था। लोग इसकी हुकूमत में आराम से रहते थे। कुरैश के लोग वहाँ तिजारत के लिए भी जाया करते थे और खूब नफ़ा हासिल करते थे। पहली मरतबा आपकी इजाज़त के बाद जिन मुसलमानों ने अपना वतन मक्का छोड़ा इनकी तादाद कुल 16 थी, जिनमें 12 मर्द थे और 4 औरतें थीं। इन मुहाजिरों में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साहबजादी हज़रत रुक़ैया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा और उनके शौहर हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु भी शामिल थे। ये सब लोग मुश्रिकों के डर से एक एक दो करके रात के अंधेरे में मक्का से निकले और शैबा की बंदरगाह की तरफ चले गए, जहाँ इन्हें इत्तेफाक से फ़ौरन ही हबशा को जाने वाली तिजारती जहाज़ मिल गए। कुरैश के लोगों को इस हिजरत का हाल मालूम हुआ तो उन्होंने मुहाजिरों को गिरफ्तार करने के लिए इनका पीछा किया मगर वो इनमें नाकाम रहे। कुछ अरसे के बाद मुहाजिर मुसलमानों को हबशा में यह खबर मिली कि कुरैश के लोग बड़ी तादाद में मुसलमान हो गए हैं। इससे इन्हें यह ख्याल हुआ कि शायद अब मक्के में मुसलमानों के लिए अमन हो गया होगा, इसलिए ये मुहाजिर वापस आ गए। मगर आकर देखा तो यहाँ वही हाल था। कुरैश का जुल्म व सितम फिर तेज़ हो गया। इसीलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों को फिर हबश चले जाने की इजाज़त दे दी। इस दफ़ा कुरैश के हाथों से बच निकलना पहले से भी ज़्यादा मुश्किल था मगर फिर भी 100 से ज़्यादा मुसलमान किसी न किसी तरह निकलने में कामयाब हो गए और दोबारा मुल्क हबश को चले गए जहाँ ईसाई हुकूमत थी और वहाँ के ईसाई बादशाह नजाशी की पनाह में अमन और सुकून से ज़िंदगी गुजारने लगे। कुरैश को यह बात बहुत नागवारा गुजरी और वो इस पर और ज़्यादा भभक गए। कुरैश मुसलमानों की इस हिजरत पर क्यों नाखुश थे कि जब वो मक्का भी छोड़कर चले गए थे और कुरैश को भी इनकी तरफ से चैन आ गया था। इसकी वजह ये थी कि कुरैश डरते थे कि मुसलमानों को कहीं बाहर से मदद ना मिल जाए, क्योंकि इस तरह इनके हाथ मजबूत हो जाएंगे और अपने मकसद में कामयाब हो जाएंगे, जिसके नतीजे में इनके बुतों का वही अंजाम होगा जिससे वो डरते थे। फिर ये कि अपनी ही कौम में नहीं बल्कि सारे अरब में इनकी बेइज्जती होगी। चुनाचे उन्होंने हबशा के बादशाह नजाशी के पास अपने 2 कासिद भेजे। कासिद अब्दुल्ला इब्न रबी उमरो इब्न आस थे। ये दोनों तरह तरह के हदिये और तोहफे लेकर गए ताकि बादशाह से मुसलमानों को मांग सके और इनको अपने वतन वापस ले जाने का इंतज़ाम करा सकें। जब ये लोग हबशा पहुँचे तो सबसे पहले पादरियों और राहिबों से मिले और इन्हें खूब हदिये तोहफे दिए ताकि वो इनकी हिमायत करें। इसके बाद वो लोग बादशाह नजाशी से मिले और जो हदिये लेकर आए थे वो इसको पेश किए और इससे कहा, हमारे कुछ बेहुदे लोग आपके मुल्क में आकर छुप गए हैं। इन्होंने अपनी कौम का मजहब भी छोड़ दिया है और आपके दीन को भी इख्तियार नहीं किया बल्कि एक नया मजहब ईजाद किया है जिसको न आप जानते हैं और न हम। अब हमें उनके बाप दादा और ख़ानदान वालों ने आपके पास भेजा है ताकि आप इन्हें यहाँ से हमारे हवाले करके वापस कर दें।
جیسے ہی یہ لوگ خاموش ہوئے فوراً ہی ان عیسائی پادریوں نے ان قاصدوں کی بات کی تائید کی اور بادشاہ پر زور دینا شروع کیا کہ یہ قاصد جس مقصد کے لیے آئے ہیں ان سے مال لینا چاہیے، لیکن بادشاہ نے انکار کر دیا اور کہا کہ جب تک میں خود ان لوگوں سے پوچھ نہ کر لوں جو میری پناہ میں آئے ہیں، اس وقت تک میں ان کو واپس نہیں کر سکتا۔ یہ دونوں قاصد سب سے زیادہ اسی بات سے ڈر رہے تھے کہ کہیں بادشاہ ان لوگوں کو بھی نہ بلا لے۔ چنانچہ یہی ہوا کہ بادشاہ نے اسی وقت حکم دیا کہ ان لوگوں کو دربار میں حاضر کیا جائے تاکہ ہم ان کی بات سن سکیں۔ مسلمان بادشاہ کے حضور میں حاضر ہوئے تو شہنشاہ نجاشی نے ان سے پوچھا، وہ کون سا دین ہے جس کی وجہ سے تم نے اپنی قوم کے مذہب کو بھی چھوڑ دیا اور میرے مذہب میں بھی داخل نہیں ہوئے اور نہ ہی ان لوگوں میں سے کسی کے دین کو اختیار کیا؟ یہ سن کر جعفر ابن ابو طالب نے بادشاہ کو جواب دیا اور کہا، اے بادشاہ، ہم بالکل جاہل لوگ تھے، پتھروں کو پوجتے تھے اور مردہ چیزوں کو کھاتے تھے، بدکاریاں کرتے تھے، حقداروں کے حق پورے نہیں کرتے تھے، پڑوسیوں کو تنگ کرتے تھے۔ ہم میں سے ہر وقت طاقتور شخص کمزور کو نگل لیتا تھا۔ ہم اسی حال میں تھے کہ خدا نے ہم ہی میں سے ایک شخص کو اپنا پیغمبر بنا کر بھیجا۔ یہی نہیں کہ ہم اس کے حسب نسب کو جانتے ہیں، بلکہ ہمیں اس کی سچائی، اس کی دیانتداری اور اس کی پاک دامنی کا تجربہ ہے۔ اس نے ہمیں خدا کی طرف بلایا کہ ہم اس کو ایک جانیں، ایک سمجھیں اور اسی کی عبادت کریں، اور اس کے سوا ہم اور ہمارے باپ دادا جن پتھروں کو پوجا کرتے ہیں انہیں چھوڑ دے۔ خدا کے اس رسول نے سچائی اور ایمانداری کا حکم دیا، حقداروں کے حقوق پورے کرنے کا حکم دیا، پڑوسیوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کی ہدایت کی۔ انہوں نے ہمیں برے کام کرنے اور بے گناہ کا خون بہانے سے منع کیا، بری باتیں کہنے اور برے کام کرنے سے روکا، یتیموں کا مال کھانے سے منع کیا اور پاک دامن عورتوں اور لڑکیوں پر تہمتیں لگانے سے روکا۔ خدا کے اس رسول نے ہمیں نماز پڑھنے اور زکوٰۃ دینے کا حکم دیا، چنانچہ ہم ان کو سچا سمجھ کر ان پر ایمان لے آئے اور جو کچھ وہ خدا کے پاس سے لے کر آئے ہیں اس کو مان کر ان کی پیروی اختیار کر لی۔ اس پر ہماری قوم کے لوگ ہم سے ناراض ہو گئے، انہوں نے ہمیں طرح طرح کے عذاب دیے اور تکلیفیں پہنچائی اور ہمیں ہمارے اس دین سے ہٹانے کی کوشش کی تاکہ ہم پھر پتھروں کو پوجنا شروع کر دیں۔ جب انہوں نے ہمارا جینا دوبھر کر دیا تو ہم آپ کے ملک میں آئے اور دوسرے بادشاہوں پر آپ کو ترجیح دی تاکہ یہاں امن کے ساتھ رہ سکیں۔ نجاشی بادشاہ نے حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ کی تقریر سن کر پوچھا، کیا تمہارے پاس اس کلام میں کچھ حصہ ہے جو تمہارے نبی خدا کے پاس سے لے کر آئے ہیں؟ اگر ہو تو پڑھ کر سناؤ۔ حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ نے سورہ مریم میں سے کچھ آیتیں نجاشی کو پڑھ کر سنائی۔ نجاشی پر یہ آیتیں سن کر اتنا اثر ہوا کہ وہ رونے لگے، یہاں تک کہ روتے روتے ان کی داڑھی تر ہو گئی۔ یہی حال ان پادریوں وغیرہ کا ہوا، روتے روتے ان کی داڑھیاں تر ہو گئی، ان کی مقدس کتابیں بھیگ گئی۔ پھر نجاشی نے حضرت جعفر رضی اللہ عنہ سے کہا، خدا کی قسم، اس کلام کا سرچشمہ بھی وہی ہے جو اس کلام کا تھا جیسے حضرت عیسیٰ علیہ السلام لے کر آئے تھے۔ پھر اس نے قریش کے دونوں قاصدوں سے کہا، تم لوگ فوراً چلے جاؤ، میں خدا کی قسم ان لوگوں کو بھی تمہارے حوالے نہیں کروں گا۔ اس طرح نجاشی نے مسلمانوں کو اسلام کے دشمنوں کے حوالے کرنے سے انکار کر دیا۔ حضرت عمرو ابن عاص اس وقت تک مسلمان نہیں ہوئے تھے۔ انہوں نے اگلے روز اپنی کامیابی کے لیے ایک اور صورت نکالی۔ وہ دوبارہ پھر بادشاہ کے دربار میں پہنچے۔ بادشاہ چونکہ عیسائی تھا، اس سے کہا، جہاں پناہ آپ ذرا ان مسلمانوں سے یہ بھی تو پوچھیے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں ان کا کیا خیال ہے۔ یقین کیجیے کہ یہ لوگ ان کی شان میں بے ادبی کرتے ہیں۔ آپ ان کو دوبارہ بلا کر میری بات کی تصدیق کر سکتے ہیں۔ اس طرح حضرت عمرو کے خیال میں بادشاہ جب مسلمانوں کو بلا کر ان سے حضرت مسیح علیہ السلام کے بارے میں پوچھتا اور وہ ان کو خدا کا بیٹا کہنے کے بجائے خدا کا بندہ اور رسول کہتے تو بادشاہ ان سے ناراض ہو جاتا۔ بہرحال بادشاہ نے مسلمانوں کو دوبارہ بلا کر ان سے حضرت مسیح علیہ السلام کے متعلق پوچھا۔ حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ نے صفائی سے کہا، ہمارے نبی نے ہمیں بتایا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام خدا کا بندہ اور اس کے پیغمبر ہیں۔ یہ سن کر بادشاہ نے ایک دن کا اٹھایا اور کہا، خدا کی قسم، تم نے حضرت مسیح علیہ السلام کی جو تعریف بیان کی ہے وہ اس دن کے برابر بھی اس سے زیادہ نہیں ہے۔ بادشاہ کے منہ سے یہ بات سن کر پادریوں نے دل ہی دل میں بہت بیچ متاب
کھائے مگر ڈر کی وجہ سے کچھ بول نہیں سکے۔ پھر بادشاہ نے قاصدوں کے دیے ہوئے تمام ہدیے تحفے واپس کر دیے اور اس کے بعد ان کی کوئی بات نہیں سنی۔ یہ دونوں قاصد ناکام و نامراد ہو کر اپنی قوم کے پاس واپس آ گئے اور مسلمان حبشہ میں اطمینان و سکون کے ساتھ رہنے لگے۔ اب ہم اس واقعے کو ختم کرتے ہیں۔ انشاءاللہ ہم نیکسٹ ویڈیو میں ان واقعات کو بیان کریں گے۔ اگر ہماری ویڈیو آپ سب کو پسند آئی تو لائک شیئر کریے اور سبسکرائب کریے۔ اللہ حافظ۔